मुश्तबा खमनई के बयान के बाद तीन चीजें हुई। एक ये कि ईरान की तरफ से इसराइल अमेरिका के एसेट्स के ऊपर स्ट्राइक्स की कुव्वत में इजाफा हुआ है, अटैक्स बढ़ गए हैं। जरा पूछ के देखिए तल अवीव वालों को, गजा का हवाला देके कि बताइए अब रात कैसे गुजरती है। जो सुलह की कह लें कोशिशें या जो जंगबंदी की कोशिशें हैं अमेरिका की तरफ से की जा रही हैं, ईरान ने कैटेगोरिकली इनकार कर दिया है कि जब तक हमारी ये बुनियादी तीन शर्तें पूरी नहीं होगी हम जंगबंदी के ऊपर बात भी करने के लिए तैयार हैं। सुप्रीम लीडर जो मुश्तबा खामनई साहब का स्टेटमेंट है, एक तो उन्होंने इसमें कहा कि हमारी 15 ममालिक के साथ सरहदें मिलती हैं ईरान की। दूसरा उनका कहना है कि हमने सिर्फ उन्हीं फौजी अड्डों को निशाना बनाया जो दुश्मन के ज़ेरे इस्तेमाल थे और आइंदा भी हम यही तरीक़ाकार इख्तियार करना पड़ेगा। और ममालिक को चाहिए, यानी उन ममालिक को, वो हमारे वतन अजीज़ पर हमला करने वालों और हमारे अवाम के कातलों के बारे में अपना वाज़े मौक़िफ़ बयान करें। इस पे सर क्या टेक है? ये एग्जैक्टली उन्होंने कहा कि भाई आप क्यों देते हैं अड्डे यूज़ करने के लिए, तो क्या फिर इसमें किसी स्टेज पर अरब ममालिक जो हैं वो ईरान पर रिटेलिएट कर सकते हैं या फिर इस बात को मान सकते हैं जो ईरान कह रहा है? बहुत शुक्रिया आपका, याद किया आपने, सवाल बहुत अहम है आपका, मैं कोशिश करता हूँ उसका जवाब देने की। पहली बात तो ये है कि ईरान की तरफ से जो स्ट्राइक्स की जा रही हैं इन खलीजी रियासतों के इलाकों में, उसका इंटरनेशनल चार्टर जो है यूनाइटेड नेशन का और जिनीवा कन्वेंशन जो है वो ये कहता है कि किसी भी मुल्क की किसी दूसरे मुल्क में जो एम्बेसी होती है या एयर बेसिस होती हैं, ये उस मुल्क की टेरिटरी नहीं रहती, वो उस मुल्क की हो जाती है जिस मुल्क की वो एम्बेसी और जिस मुल्क का वो अड्डा है। ये इंटरनेशनल लॉ है। देयरफॉर ये भी इंटरनेशनल कन्वेंशन है कि अगर आपके ऊपर हमला हो और उस मुल्क के जिसने हमला किया है जहाँ जहाँ भी एसेट हो आप उनको स्ट्राइक कर सकते हैं अपने दिफा के लिए। लिहाजा ये तसव्वुर जो है कि गालिबन ईरान जो है वो कोई बहुत बड़ी ज़्यादती कर रहा है इन अड्डों को निशाना बना के, इसके बारे में तो मैंने आपको इंटरनेशनल नॉर्म्स भी बता दिए हैं, यूनाइटेड नेशन का चार्टर जो है वो भी बता दिया है और जिनीवा कन्वेंशन भी बता दिया है। Therefore, attacking these एयर बेसिस और जो उनके दूसरे एसेट्स हैं, जिस तरह उनके दफातर हैं वहाँ पर, जिस तरह वो उनके हॉस्टल्स हैं, जिस तरह उनकी बैरक्स हैं, तो ये तो जस्टिफाइड है। अदरवाइज इसके बारे में और कोई इबहाम बाकी रहना नहीं चाहिए। ठीक, आप किसी भी एम्बेसी में जाएं उसके अंदर अमेरिका का कानून चलेगा, पाकिस्तान का नहीं चलेगा, ये लॉ है। एक तो ये। दूसरी बात यह है कि उन रियासतों में अगर ईरान पर हमला करने की हिम्मत होती तो वो अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए अड्डे अमेरिका को देते। आप ज़रा तसव्वुर तो कीजिए। राइट, तासुर नहीं, यकीन तो ये दिलाया गया अपनी अपनी अवाम को कि ये हम अड्डे इसलिए दे रहे हैं कि अमेरिका हमारा तहफ़्फ़ुज़ करेगा। ये मिथ टूट गई है। जिस जिस मुल्क पर ईरान ने हमला किया वहाँ कोई अमेरिका का एक फ़ौजी छोड़ो, कोई सफारतकार भी गया हो तो मुझे बता दीजिए आप। लिहाजा जब वो उसको तहफ़्फ़ुज़ नहीं पहुंचा सकते तो वो वहां कायम किस लिए है? अगर तो ये सारे ईरान दुश्मनी के लिए हैं तो फिर ईरान के पास राइट है कि वो इनको स्ट्राइक करे, इवन अदरवाइज। दूसरी बात ये है कि ईरान के जो मुश्तबा खमनई के बयान का आपने हवाला दिया, आपने देखा कि उस बयान के बाद तीन चीज़ें हुई हैं। एक ये कि ईरान की तरफ से इसराइल अमेरिका के एसेट्स के ऊपर स्ट्राइक्स की कुव्वत में इजाफा हुआ है, अटैक्स बढ़ गए हैं। ज़रा पूछ के देखिए तल अवीव वालों को, गजा का हवाला देके कि बताइए अब रात कैसे गुजरती है। पिछले 13 दिन से पूरी कौम बंकर्स में है और वहाँ की तस्वीरें जो अब आई हैं कुछ थोड़ी सी इंटरनेशनल मीडिया पे, मिला के देख लीजिए, गजा और तल अवीव को पहचानना मुश्किल है। तो इसलिए एक तो मैंने कहा कि कुव्वत आई है उसमें। दूसरा ये कि वो जो इबहाम था कि अब आने वाली लीडरशिप जो है वो शायद उसकी पॉलिसी कोई माइल्ड होगी या वो इस सारे अटैक से जो अमेरिका और इसराइल कर रहे हैं उससे डर के कोई नरम रवैया अख्तियार करेंगे, वो मिथ भी ब्रेक हो गई है। मुश्तबा खमनई साहब ने जो बयान दिया है उसकी गन गरज जो है वो तल अवीव में भी और वाशिंगटन में भी सुनी जा रही होगी। उन्होंने कहा है कि हम बदला लेंगे और जो शराइत रखी जा रही हैं अब ईरान की तरफ से वो यानी कोई तसव्वुर नहीं कर सकता कि अमेरिका और इसराइल को वो माननी पड़ेंगी। इसका मतलब ये हुआ कि ईरान ये समझता है कि जंग में उसका पलड़ा भारी है। जो सुलह की कह लें कोशिशें या जो जंगबंदी की कोशिशें हैं अमेरिका की तरफ से की जा रही हैं, ईरान ने कैटेगोरिकली इनकार कर दिया है कि जब तक हमारी ये बुनियादी तीन शर्तें पूरी नहीं होंगी हम जंगबंदी के ऊपर बात भी करने के लिए तैयार नहीं हैं। एक क्या है कि आप अपने अड्डे यहाँ से उठाएं और भाग जाएं इस पूरे खित्ते से।
دوسرا یہ کہ آپ ہرجانہ لیں جو ہمارا نقصان ہوا ہے. تیسرا یہ کہ آئندہ کبھی امریکہ ایران پر حملہ نہیں کرے گا اور اپنی اس ناجائز اولاد نیتن یاہو کا ملک جو ہے اس کو سپورٹ نہیں کرے گا. آپ مجھے بتائیے یہ مطالبات کبھی کوئی پوزیشن آف ویکنس سے رکھ سکتا ہے؟ جی اچھا بخاری صاحب، یہ آپ کے خیال میں یہ امریکہ یا اسرائیل جو ہیں ان مطالبات میں سے کسی مطالبے ایک کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے یا کر سکتے ہیں، یا ان تین بنیادوں پر یہ بات ٹیبل ٹاک کی طرف اور بیٹھ کر کسی ڈیسیژن کی طرف جا سکتی ہے؟ آپ کی دوسری بات درست ہے کہ جس طرح بھی پریشر ہوتا ہے، کہتے ہیں نا جب دو کے بیچ مقابلہ ہو تو ہر گروپ اپنی جو پوزیشن ہے اس کو سٹرونگ بنا کے پیش کرتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات جائے گی الٹیمیٹلی نیگوشیشنز کے اوپر، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ چائنا آلریڈی اس میں انوالو ہے. اس کا اسپیشل ایمیجری جو ہے وہ خلیج کی ریاستوں کو مل چکا ہے. وہ پاکستان بھی آئیں گے، افغانستان بھی جائیں گے، بہت ساری ایکٹیویٹی جو ہے وہ جاری ہے. اور اگر آپ کو انسائیڈ رپورٹس پہنچ رہی ہوں جنہیں میں دیکھ پاتا ہوں تو امریکہ کے اندر دو طرح کی سوچ ہے. ایک تو یہ کہ ٹرمپ نے قوم کا بیڑا غرق کر دیا ہے اس جنگ میں جا کے. اس کے اوپر آپ دیکھ لیں کانگریس میں، سینٹ میں اونچی آوازیں سنائی دے رہی ہیں اور وہاں پر ٹرمپ کے امپیچمنٹ کی بات ہو رہی ہے کہ اس کا احتساب ہونا چاہیے، اس کو نکالنے، محاسبہ کریں اس کا. دوسرا یہ کہ اب اپنے الائز کے ساتھ رابطے ہو رہے ہیں کہ کس طریقے سے بات چیت کو یعنی اس پورے صورتحال کو بات چیت کی طرف لے جایا جائے. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ اب ٹرمپ جو ہے اس کو ایک فیس سیونگ چاہیے. وہ کود تو پڑے نا کہنے کے اوپر نیتن یاہو کے اس جنگ میں. ہمیشہ کی طرح آپ یاد رکھیے شہباز، پوری تاریخ ہے ان کی، جنگوں میں کودتے ہیں بغیر ایگزٹ اسٹریٹجی کے اور بے شرم طریقے سے، انتہائی شرمناک طریقے سے وہاں سے پھر بھاگتے ہیں. 18 سال کی جنگ کے بعد ویتنام سے بھاگے، 3.5 سال کی جنگ کے بعد عراق سے بھاگے، 20 سال کی جنگ کے بعد افغانستان سے بھاگے، اور یہ اب یہاں سے بھی بھاگیں گے. جی بالکل ایسے، بالکل. اچھا بخاری صاحب، اس میں جو آپ فرما رہے تھے ابھی کہ فیس سیونگ والا معاملہ، جو امریکی خبرساں ویب سائٹ ایکسیس ہے اس نے تو 5 پوائنٹس لکھے، لیکن اس کا جو 5واں پوائنٹ ہے، باقی تو اس نے سپوزیشنز کی کہ یہ فیکٹر ہو، یہ فیکٹر ہو، لیکن جو 5واں پوائنٹ ہے وہ کہتا ہے کہ 5واں جو منظرنامہ ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کی میزائل اور ڈرون صلاحیت کو کمزور قرار دے کر، یعنی وہ دعویٰ کریں کہ ہم نے سب کچھ تباہ کر دیا اور ہم جنگ جیت گئے ہیں اور وہ وہاں سے چلے جائیں، جیسا کہ ابھی آپ فرما رہے ہیں. تو یہ ایک پاسبلٹی ہے جس میں فیس سیونگ بچتی ہے. یہ پاسبلٹی استعمال کرتے ہوئے اب ٹرمپ کو 1 ہفتہ ہو گیا ہے. انہوں نے 1 ہفتہ پہلے ڈکلیئر کر دیا تھا کہ ہم نے جنگ جیت لی ہے، اور ساتھ اس کو کوالیفائی کیا تھا کہ ہم نے کچھ چھوڑا ہی نہیں ایران میں. لیکن اس کے بعد ایران کی طرف سے جس طرح کی مزاحمت دیکھنے میں آئی تو وہ یہ فیس سیونگ کا کارڈ تو استعمال کر رہے ہیں آلریڈی. اور میں آپ کو بتاؤں، مجھے یوں لگتا ہے کہ جتنا ڈومیسٹک پریشر ہے ان کے اوپر، جتنی ہزیمت ہو رہی ہے ان کی، آپ نے دیکھا کہ وہ ابراہم لنکن دوسری دفعہ اٹیک ہوا ہے اس کے اوپر. وہ متھ جو تھی کہ بحری بیڑا آ گیا جی اور طیارہ بردار جہاز آ گیا جی، وہ متھ ٹوٹ گئی ہے. ایران نے یہ متھ 2 دفعہ توڑی ہے. میرے وقت نہیں ہے آپ کے پاس، ورنہ میں آپ کو بتاتا کیسے توڑی ہے. انہوں نے ایک طرف سے اٹیک کیا میزائلز کے ساتھ، لہذا پورا ڈیفنس سسٹم انہوں نے اس طرف لگا دیا. دوسری طرف سے ڈرون فائر کر دی انہوں نے، جلدی سے وہ ادھر گھومے. اتنی دیر میں وہ کشتیاں جو ہیں، وہ ڈیزاسٹر بوس جس کو کہتے ہیں، انہوں نے میزائلوں سے حملہ کر کے 2 دفعہ اس کو ہٹ کیا ہے. تو یہ اسٹریٹجی دنیا میں ایک نئی اسٹریٹجی متعارف ہوئی ہے کہ یہ جو خوف کی علامت تھی طیارہ بردار جہاز، اس کی اتنی سی اوقات ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا آخر میں اپنا بخاری صاحب آپ سے یہ سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اس میں پوزیشن کیا ہے؟ فیلڈ مارشل صاحب بھی ملے، وزیر اعظم صاحب بھی وہاں تھے، اسحاق ڈار صاحب بھی سعودی عربیہ تھے، اسٹیٹمنٹ بھی آیا جس میں بتایا گیا کہ بھائی اور سر اصل بات تو دفاعی پیکٹ، جو دفاعی معاہدہ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ، پاکستان کی پوزیشن اب کیا دیکھتے ہیں؟ پاکستان کے اچھے مراسم ٹرمپ کے ساتھ بھی ہیں، ایران کے ساتھ بھی اچھے مراسم ہیں، سعودی عربیہ کے ساتھ دفاعی معاہدے ہیں. تو یہ مشکل میں ہے پاکستان پڑا یا بہت آپ کہہ رہے ہیں کہ آئیڈیل سچویشن میں ہے؟ پتہ نہیں وہ ضرب المثل ٹھیک ہوگی یا نہیں ہوگی. وہ ہم سنتے ہیں پنجابی میں کہ رضیہ پھنس گئی گنڈوں میں. ہمارا نا پاکستان کا حال بہت برا ہے. ایک طرف تعریفیں کر کر کے ہمیں آسمان پہ چڑھایا ہوا ہے ٹرمپ صاحب نے، دوسری طرف ہماری بہت ہی سینسٹیو اور بہت کلوز، بہت انٹیمیٹ ریلیشن شپ ہے ایران کے ساتھ. میں آپ کو 65 سے اگر کہانی سنانی شروع کروں کہ ایران نے ہمارے لیے کیا کیا تھا،
تو آپ حیران رہ جائیں گے. انڈینز کو یہی پتہ نہیں چلتا تھا کہ جہاز آ کہاں سے رہے. اینی وے یہ ایک لمبی کہانی ہے, بعد میں صحیح کبھی. دوسری بات یہ ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہے, ہمیں اس کو آنر کرنا ہے, لیکن اس کو آنر کرنے کے بیچ جو بات ہم نے واضح طور پر بتا دی ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایران کے خلاف نہیں جا سکتے. یہی بات ٹرمپ کو کہی ہے, یہی بات انہوں نے سعودی عرب کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. ٹھیک, سمجھ آ گئی ہے یا نہیں آ گئی ہے یہ مجھے نہیں معلوم ہے, لیکن ہم بہت بری طرح سے چاروں طرف سے پھنسے ہوئے ہیں اس کے بیچ میں. ہماری وہ صورتحال ہے جو انگریزی کا محاورہ ہے کہ ڈیم اف وی ڈو اینڈ ڈیم اف وی ڈونٹ. بہت شکریہ جی. سلیم بخاری صاحب سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے.